हेलो। हाँ बोलो छोटे प्लम्बर, 2 बार कॉल किया तुमने। तो आप अगर अदब से बात करेंगे तमीज से तो बात होगी। अदब से ही तमज से बात करने वाले भाई, तुम प्लम्बरी के मानने वाले हो इसलिए तुमको अब हम आप प्लम्बरी कहते हैं। इतना बोलते हो कुछ सुनते हो नहीं है, क्या बात हुआ? नहीं तो भाई तुम दलील से बात करो ना, सवाल करो तो जवाब भी दो। तुम भी हक की तलाश में हो, हम भी। क्या हम हक की तलाश में? अल्हम्दुलिल्लाह हमें हक मिल चुका है। बस हम ये दुआ मांगते हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम उलाइकल लज़ी। तुम हाँ तो लीजिए, या अली मदद हो या गौस मदद। अच्छा मतलब इय्याका नस्तईन और इय्याका नअबुदु, नस्तईन और नाबुदु दोनों एक ही है। अल्लाह तेरी ही मदद करते हैं, तेरी से मदद मांगते हैं। अच्छा चलो सुनो, जिस तरह हम अल्लाह की इबादत करते हैं, अच्छा कोई अगर नहीं मेरी बात पहले बात तो सुन लो प्यारे, जब तुमने बात छेड़ा तो पहले सुन लो फिर बोलना। आराम से आराम से। हाँ आराम से सुनो। तुमने कहा नस्तईन और नाबुदु दोनों एक ही चीज है, यानी जिस तरह अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं की जाएगी, इसी तरह अल्लाह के अलावा किसी से मांगा नहीं जाएगा, यही ना? अच्छा मुझे ये बताओ कि अगर कोई किसी तिनके को सजदा करे अल्लाह समझ करके, या किसी तिनके के लिए रोजा रखे, या किसी जानवर के लिए रोजा रखे नमाज पढ़े, या किसी मुर्दे को सजदा करे खुदा समझे, या मुर्दे के लिए नमाज पढ़े, या किसी जिंदा को जो है सजदा करे, किसी जिंदा को खुदा समझे, किसी जिंदा के लिए नमाज पढ़े, तो वो काफिर होगा, मुशरिक? हाँ अच्छा चलो ठीक है। अगर किसी जिंदा से मदद तलब कर लिया जाए, जिंदा से मदद अगर हयात है तो कर सकते हैं, बाद वफात ये दिक्कत है। अच्छा चलो तो ठीक है। देखो मतलब मदद में अगर हयात है तो ठीक है, और इबादत में हयात है तो क्यों ठीक नहीं है? दोनों एक ही है ना। जिस तरह मदद अल्लाह के लिए खास है उसी तरह इबादत अल्लाह के लिए खास है। तो इबादत तो हाँ मदद तो गैर मुस्लिम से भी ले सकते है ना। अरे यही नहीं हम तुम्हारी बात क्यों माने भाई? तुमने जो हमें फार्मूला दिया कि जिस तरह अल्लाह के अलावा किसी से मदद नहीं मांग सकते, इसी तरह अल्लाह के अलावा किसी से किसी की अल्लाह ने हमें बताया। तो ये जो अल्लाह का दिया हुआ फार्मूला जो तुमने समझा, तो अब तुम्हारी समझ के मुताबिक मैं तुमसे पूछ रहा हूँ कि जिस तरह अल्लाह के अलावा किसी की इबादत जायज़ नहीं, उसी तरह अल्लाह के अलावा किसी से मांगना जायज़ नहीं। यहाँ ये तुम्हारा फार्मूला, ये तुमने समझा है। अब यहाँ पे बात आके यहाँ फंसती है कि भाई तुम अगर हयात वाले से मदद तलब करो फिर ठीक है, लेकिन हयात वाले की इबादत करो तो ठीक नहीं है। तो तुम्हारा फार्मूला तो यहाँ गड़बड़ा गया, फिर तुम्हारा फार्मूला तो बेकार हो गया, फंस गया, तुम्हारा फार्मूला ही फंस गया। सही बुखारी 1010 पर हदीस पढ़ो। अरे पहले तुम ये तो समझा दो मुझे भैया कि दोनों को तू बराबर भी कह रहा है, फिर दोनों में तू जो है क्या चीज ये बरेलियों के बताओ कैसे? मैंने क्या बदकलामी की गाली दी तुझे? तो तड़ाक ये अदब के खिलाफ है। नहीं मतलब अदब के तो हम तुम्हारे लिए क्या अदब करें? गुस्ताख रसूल जो दीन से निकला हुआ हो, मुर्तद हो, उसके लिए क्या अदब करेंगे? अगर इस अंदाज में भी बात करते हैं तो तुम पर समझ लो मेहरबानी है, वरना तो इसके भी काबिल नहीं है। लेकिन बेहयाई ना कर, मुझे समझा। सुनो, हम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन से क्या समझते हैं? हमने अल्लाह के इस दिया हुआ फार्मूला से ये समझा है कि अल्लाह के लिए इबादत खास है, मदद अल्लाह के लिए खास नहीं है। अल्लाह की अता से अल्लाह के बंदे भी मदद करते हैं। अगर अल्लाह के बंदों को बंदा समझकर उससे मदद लिया जाए फिर भी वो जायज़ है। लेकिन आप 1010 नंबर पढ़ लो, आप खुद समझ जाओगे। अरे हम क्या पढ़ेंगे? तुम्हारा प्लम्बर जो झूठ बोल बोल के तुम्हें बेवकूफ बना के जाता है, हम तुम्हारे जैसे अंधभक्त थोड़ी हैं। तू ही पढ़ के सुना दे, और तू पढ़ के सुना दे, और मैं भी फिर तुझे सुनाऊंगा हदीस। हम अल्लाह ताला से दुआ मांगते और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शिक्षा का वसीला बनाते और कहते हैं अल्लाह हम पहले तेरे नबी का वसीला लाया करते थे। अरे मदद और वसीला, मदद पर अभी बात कर रहा है, फिर अभी वसीला में आ गए। वसीला में तो ऐसे बेमौत मारे जाओगे कि प्लम्बर ही डूब जाएगा। वसीला में तो और भी डुबाऊंगा तुझे। पहले मदद पर ही तो बात कर लो। सुनो,
اگر نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کسی کو جو ہے یہ اس طرح سے مدد مانگنا سکھایا ہو کہ یا رسول اللہ آپ ہماری مدد فرمائیں ہمارے جو ہے عورتوں بچوں کے معاملے میں، حیات کے معاملے میں ہم بھی قائل ہیں بھائی. اچھا تو پھر سنو جب بات وفات ارے کے نہیں حیات کے معاملے میں قائل ہیں آپ نا کہ حیات کے ٹائم مدد لیا جا سکتا ہے، تو کیا حیات والوں کی عبادت کی جا سکتی ہے؟ نہیں، کیوں نہیں کی جا سکتی ہے؟ عبادت کرنا شرک ہے. غیر اللہ کی عبادت کرنا شرک ہے. تو غیر اللہ سے مدد شرک نہیں ہے؟ تو کال آ رہی ہے میری. ہاں بھاگ جاؤ اب تم. کیا پوچھ رہا؟ اچھا نام کیا ہے تمہارا؟ تمہارا نام کیا ہے؟ تم تو لو ہمارا نام کیا ہے؟ ارے نام کیا ہے؟ محمد رضا صاحب، آپ ان سے بات کر لیں گے. ارے کل ہی تو بھاگا ہے محمد رضا جھوٹ بول کر کے، جھوٹا حوالہ دے کر کے کل ہی تو بھاگا ہے وہ، اسی کو ایرے گیرے نتو خیرے کو لے کر کے آیا ہے. ارے محمد رضا سلفی کو لے کے آیا نا، کل ہی تو بھاگا. سنو تم جس کو بھی لے کر کے آؤ، تمہارا کہنا ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت بھی شرک ہے، اللہ کے علاوہ کسی کی مدد بھی شرک ہے، کسی سے مدد کا مطالبہ بھی کرنا. کہنا نہیں ہے کہ تو آپ کا مطالبہ مطلب مدد اگر کسی سے لیا جائے تو وہ اللہ کے جو ہے اللہ کے مدد میں شریک نہیں ہو. حیات میں مدد دے سکتے ہیں، اچھا سنو، مدد دے سکتے ہیں. اچھا مطلب زندوں کو شریک کر سکتے ہیں، مردوں کو شریک نہیں کر سکتے مدد میں. تو ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، اس سے مدد لیتا ہے. مدد لیتا ہے لیکن میں اس کو خدا نہیں سمجھتا ہوں نا، ذریعہ سمجھتا ہوں. اسی طرح اولیاء اللہ انبیاء علیہ السلام کو ذریعہ سمجھتا ہوں. نہیں آ رہے ہیں یہاں پہ، نیٹ ورک نہیں آ رہا ہے. پہلے مجھے اتنا بتا دو کہ اللہ کے حیات والے کی عبادت جائز کیوں نہیں اور حیات والے کی مدد جائز کیوں، جبکہ قرآن میں دونوں. تعویل تو کرے گا، حدیث قیامت میں ایسے ڈنڈے پڑیں گے تو ارے قیامت کیا، قبر میں تیری ایسی ٹھکائی ہوگی قبر میں کہ تو اس وقت مجھے یاد کرے گا کہ کوئی ملا تھا اللہ اس کے رسول کا وفادار، مجھے سمجھا رہا تھا، حدیث پڑھ رہا تھا، مگر یہ پلمبری کا اندھ بھکت بن کے میں برباد ہو گیا. تو روئے گا، بہت پچھتائے گا. الحمدللہ میرے امام احمد رضا خان فاضل بریلوی عاشق صادق جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں گم تھے، فنا تھے، انہوں نے ہمیں سچا دین کا تعارف کرایا، سچے عقائد و نظریات ہمیں عطا کیے. سبحان اللہ. اس لیے میں تجھے پھنسا رہا ہوں، اس لیے تیرا ارے اپنے عقیدے کو بنا پائے گا، تو ثابت کر پائے گا. امام احمد رضا کی کرامت تو ظاہر ہو رہی ہے یہاں پہ کہ ان کا ماننے والا تمہیں ایسے پھنسا دیا ہے کہ تو بے موت مر رہا ہے، تیرے پاس جواب ہی نہیں. کرامت ان کی ہو گئی نا. سنو یہی ان کی ایمان کی دلیل ہے کہ ان کا ماننے والا، ان سے مدد طلب کرنے والا، ان سے محبت رکھنے والا تم کو سوال کیا ہے، تو مر رہا ہے، نہ پلمبری کام آ رہا ہے، نہ تیرا کوئی جو ہے جھوٹے مولوی کام آ رہا ہے، تو پھنسا ہوا ہے. چھوٹا سا سوال ہے میرا کہ عبادت حیات والوں کی کیوں نہیں ہو سکتی اور مدد کیوں ہو سکتی ہے؟ اگر مدد ہو سکتی ہے حیات میں تو پھر عبادت کیوں نہیں ہو سکتی؟ اگر مدد ہو سکتی ہے تو ایاک نعبد کا پھر ایاک نستعین کا کیا مطلب ہے؟ پھر تیاری کرنے رات میں ہم کریں گے کہ تم کرو گے تیاری؟ جاؤ اپنے، میں تو کہتا ہوں پلمبر کو لے کے آؤ، میرے سامنے ایک بار بٹھاؤ. اللہ کی قسم اگر میں اسے کافر، منافق، بدترین مخلوق، یہودی ثابت نہ کیا تو بیچ چوراہے پہ مجھے لٹکا دینا. میرا چیلنج ہے، میں ثابت کروں گا میں. دلیل ہے میرے پاس. سنو جو ہے نا قبیلہ سے ایک جو ہے شخص روایت کرتے ہیں کہ ایک یہودی شخص آ کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر الزام لگایا. ابے ابو داؤد شریف کی حدیث بتا رہا ہوں میں کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر الزام لگایا کہ اے محمد آپ کے اصحاب اور آپ شرک کرتے ہیں. کون کہہ رہا ہے؟ یہودی. یہی بولی تم لوگوں کی ہے کیونکہ تم یہودیوں کو یہ ورثے میں ملا ہے، وراثت میں تم لوگوں کو ملا ہے کہ میرے نبی پر الزام شرک کا کس نے لگایا؟ صحابہ پر شرک کا الزام کس نے لگایا؟ یہودیوں نے. تو تم ہوئی یہودی ثابت آپ نے. اب حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کا قول بخاری میں،
وہ فرماتے ہیں مخلوق میں سب سے بدترین خارجی ہیں، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن آیتوں کو نازل فرمایا کفار کی مذمت میں یہ مسلمانوں پر چسپا کرتے ہیں، اور وہی کام تم کرتے ہو۔ بتو والی آیت یا چلو تو خارجی ہے، تو خارجی ہے، میں نہیں کہہ رہا ہوں، ابن عمر کہہ رہے ہیں۔ کیا دلیل پیش کر، خارجی کی کیا دلیل؟ ہاں، حضرت علی کو مشرک کہا تھا، مشرک کہا ہے، حضرت علی کو مشرک کہا ہے، تم کہہ رہے ہو، وہی بولی تم بول رہے ہو، تم بول رہے ہو وہی بولی، مشرک نہیں، کافر نہیں، مشرک کہا تھا، کافر نہیں مشرک کہا تھا، شرک، وہ اس نے قرآن مجید کی آیت پیش کی تھی، قرآن مجید کی آیت پیش کی تھی، ان الحکم الا للہ، حاکم سوائے اللہ کے کوئی نہیں، جیسے تم دعویٰ کرتے ہو، تمہیں بھی یہ خارجیوں سے یہ تمہیں ملا ہے ابے سنو، یہودی ثابت ہوا تو خارجی ثابت ہو گیا، اور خارجی دو طریقے سے ثابت ہوا، تیرا باپ نے قرآن کا غلط معنی لیا، غلط مفہوم لیا، ان الحکم الا للہ کا، حضرت علی کو مشرک کہا، یہودی میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مشرک کہا، صحابہ اکرام کو مشرک کہا، اور حضرت ابن عمر فرماتے ہیں کہ ان کی علامت یہ ہے کہ یہ بتوں والی آیت مسلمانوں پر فٹ کرتے ہیں، اور یہی تم اللہ کے ولیوں پر فٹ کرتے ہو، بت والی آیت قبر انبیاء اولیاء پر فٹ کرتے ہو، تو چلو بھاگ گیا، چلو پتہ چلا تو بدترین مخلوق نکلا، خارجی بھی نکلا اور یہودی بھی نکلا، اب کافر تجھے ثابت کروں؟ اب سنو، کافر تو اس لیے، سنو کافر اس لیے، ابے سن، اب کافر بھی ثابت